अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। मिनी बजट बिल्ली के गले की घंटी बंध गया है और ये कौन बांधेगा और किस तरीके से बंधेगी इसका एहतमाम भी हो रहा है, लेकिन आज पार्लियामेंट के अंदर इस हवाले से बाज़ गश सुनाई दी। गूंज जो है वो खासी ऊंची थी। ख्वाजा आसिफ ने इस मौके के ऊपर क्या कहा, पहले आपको वो सुनाते हैं। स्पीकर, मैं सिर्फ आपके 2 मिनट लूँगा। सर, 16 दिसंबर 1970 में हमने एक सरेंडर किया था जिसमें हमारा एक हिस्सा जो है हमसे अलहदा हो गया था। दैट वाज ए टेरिटोरियल सरेंडर जिससे हम रिकवर कर गए। हमारा मुल्क आज भी पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से कायम और दायम है। ये जो बात की है रायत साहब ने, ये मनी बिल जो आ रहा है और स्टेट बैंक का जो बिल आ रहा है, ये हम अपनी फाइनेंशियल सॉवरेनिटी, अपनी जो खुद मुख्तारी है सरेंडर कर रहे हैं, विच इज मच वर्स देन व्हाट हैपेंड ऑन 16 दिसंबर 1970। जनाबे वाला, यहाँ पे स्टेट बैंक जो है वो IMF की लोकल ब्रांच बन चुका है। हमारे यहाँ पे स्टेट बैंक के गवर्नर के रूप में वायसराय आ चुका हुआ है। हम इस वक्त एक फाइनेंशियल कॉलोनी बन चुके हुए हैं। ये थे ख्वाजा आसिफ जिन्होंने आज इस हवाले से बात की, और जाहिर है कि अपोजिशन जो है वो ये बात कह तो रही है कि वो हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि इन दोनों बिलों को जो है वो रोका जा सके। इस हवाले से उन्होंने ज़ाहिर है हुकूमत की इत्तेहादी जमातों से भी बात की है, लेकिन कामयाबी जो है वो उस तरीके से दिखाई नहीं देती है। इसके बाद शाह महमूद कुरैशी जो वज़ीर ख़ारजा भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसके वाइस चेयरमैन भी हैं, उन्होंने बात की और ख्वाजा आसिफ का जवाब दिया। उन्होंने क्या कहा वो भी आपको सुनाते हैं। एक और फाजिल मेंबर जो मेरे सामने तशरीफ फरमा है, उन्होंने बात की कि पाकिस्तान के जो एटमी असासे हैं वो खुदा ना खास्ता उन पर कोई ज़रब आ सकती है। तो मैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से क्रेडिबल मिनिमम डिटरेंस पर एक कौमी इत्तेफाक राय था, है और रहेगा। और हम गाफिल हो नहीं सकते कि जो एसिमेट्री पैदा हो रही है कन्वेंशनल, इस पे हम कोई कोताही करने का सोच भी सके। तो ये भी मैं हाउस को अश्योर करवाना चाहता हूं कि अगर इनके दिल में कोई ऐसा विस्विसा है, कोई वहम है, तो जहन से निकाल दें। इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम पर पूरी कौम मुत्तफिक थी, मुत्तफिक है और इंशाअल्लाह मुत्तफिक रहेगी, और इस पे एक नेशनल कंसेंसस मौजूद है। नाज़रीन, ये सूरत हाल इसलिए भी दरपेश हुई कि कहा यह गया कि अगर हम अपनी मुआशी खुद मुख्तारी जो है उसको इस हद तक सरेंडर करने जा रहे हैं तो फिर मामलात जो हैं वो इस सतह तक भी जा सकते हैं। यकीनन कौम का और सियासी इत्तफाक राय इसके ऊपर ज़रूर मौजूद है, लेकिन देखना ये है कि हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं वो मामलात को किस डगर और किस नहज पर ले जा रही हैं। मेरी आज मुस्लिम लीग काफ के सीनियर सियासतदान से भी बात हो रही थी। उन्होंने कहा कि अभी तक हमने ड्राफ्ट नहीं देखा। अब कल वज़ीर आज़म ने इजलास बुलाया हुआ है जिसके अंदर इस बारे में इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। PTI की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी होगा और जाहिर है कि हुकूमत ये बिल मंजूर करवाना चाहती है। अददी अक्सरियत यकीनन उसके पास है और वो ये काम कर सकती है। अपोजिशन जो है वो इस हवाले से क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा शोर जो है वो मचाया जा सकता है। ये जो मनी बिल है या जो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का मसला है, स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से अगर ये डॉक्टर हफीज़ शेख ने जो एक बिल तैयार किया था वही है तो फिर ये काफ़ी सख्त मामला है। और अगर मनी बिल जो है वो सिर्फ 380 अरब के इस्तिस्ना ख़त्म करने तक महदूद रहता है, उसके भी असरात होंगे, लेकिन बात इसके बढ़कर की जा रही है। इस वक्त वज़ारत ख़ज़ाना में काफ़ी सरगर्मी है और कोशिश ये की जा रही है कि इसके एक्सेप्टेबल बनाया जाए, बिलवास्ता तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए कि ये मामलात जो हैं ये तय भी हो जाएं और हुकूमत पर उस तरीके से तनकीद ना हो पाए जिस तरीके से की जा रही है और जिन ख़दशात और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार जो है वो किया जा रहा है। ज़ाहिर है जब ये इस्तिस्ना ख़त्म होंगे तो उसके बाद महंगाई की एक और लहर आएगी। इस वक्त भी महंगाई जो है वो
اپنی پوری شدت کے ساتھ موجود ہے اور اس نے عوام کے اوپر ایک کپکپاہٹ جو ہے وہ طاری کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد کا نتیجہ کیا ہوگا یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں ایک پارلیمان کے اندر بھی ہیجان پیدا ہوگا اور ظاہر ہے کہ اپوزیشن اس کو لے کر آگے بھی چلنے کی کوشش کرے گی۔ یہ وہ بنیادی طور پر منظرنامہ ہے جس پر کریں گے بعد آپ کا اپنے مہمانوں سے تعارف کرواتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہارون شریف صاحب، سابق چیئرمین رہے بورڈ آف انویسٹمنٹ کے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں الیاس بلور صاحب، سابق سینیٹر رہے، سیزن پولیٹیشین ہیں اور ممتاز صنعت کار ہیں۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، ممتاز ماہر معاشیات ہیں۔ ہارون شریف صاحب، کافی مشکل صورتحال ہے اور ظاہر ہے کہ اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے بل اور منی بجٹ کو لے کر معاملات آپ کیا دیکھتے ہیں کہ حکومت کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، صورتحال وہاں تک جائے گی؟ جی ندیم صاحب بہت شکریہ۔ دیکھیں یہ دونوں پہلو جو آپ نے اجاگر کیے ہیں، جہاں تک تو اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا تعلق ہے، یہ ڈیبیٹ آپ کو یاد ہے یہ بہت سالوں سے چل رہی ہے، اور جب بھی ہم آئی ایم ایف سے کوئی پروگرام نیگوسیٹ کرتے ہیں یہ ایک ایجنڈا آئٹم ادارہ جاتی اصلاحات کے تحت اس میں ہمیشہ ہوتا ہے کہ آپ اسٹیٹ بینک کے اوپر انڈیو انٹرفیرنس جو ہے، خاص طور پہ دو طریقوں میں، ایک جو حکومت بوروئنگ کرتی ہے، دوسرا جب اسٹیٹ بینک جو ہے وہ انٹروین کرتا ہے فورن ایکسچینج کو سٹیبل رکھنے کے لیے، آپ اس کو انسولیٹ کر دیں۔ اس کو کنزیکٹیو گورنمنٹس نے اس کو ریزسٹ کیا ہے، اور پی ایم ایل این نے بھی جب ڈار صاحب تھے اس کو ریزسٹ کیا تھا۔ میری اس پہ رائے یہ ہے، میری زیادہ فکر مجھے یہ نہیں ہے جو کہا جا رہا ہے سیاسی پہلو میں کہ ہم نے بالکل ملک کو گروی رکھ دیا ہے۔ آج کل کے ماڈرن سسٹم میں وہ تو کام مشکل دکھائی دیتا ہے، لیکن ہمارے پاس ادارہ جاتی کوارڈینیشن جو ہے وہ کمزور ہے، اور میری وری یہ ہے کہ اگر فسکل پالیسی اور مانیٹری پالیسی کے مینیجرز بہت ایک کنسٹرکٹیو اور پروگریسو طریقے سے بات نہیں کر پائیں گے تو اس سے بہت سیاسی اور فائنینشل بحران ممالک میں آتے رہے ہیں۔ سو میں امید کرتا ہوں کہ اس کے یہ پریکاشنز لیے جا رہے ہیں، ورنہ اس کے علاوہ جو سیاسی پہلو تو ہے ہی ہے، لیکن اگر آپ کو یاد ہو جو فائنینشل کرائسس یورپ میں بھی آیا تھا اور انگلینڈ نے وہاں پر فائنینشل سروسز اتھارٹی کو بعد میں بند کرنا پڑا تھا بیکاز وہاں کوارڈینیشن کا ایک بڑا کلیئر فیلور آ رہا تھا۔ جو دوسرا پہلو ہے منی بل کا، وہ تو جی ہمارا ایک بڑی تاریخ ہے اس انسرٹنٹی کی۔ $360 ارب کا ہے، 6 ماہ گزر چکے ہیں، اور یہ چیزیں اگریڈ تھیں کہ ڈسٹورشنز کو ختم کرنا ہے اور جی ایس ٹی کو سٹینڈرڈائز کرنا ہے، لیکن یہاں پر آئی ایم ایف کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کا ایک فیڈریشن کا سٹرکچر ہے جہاں صوبوں کو، مختلف پارٹیوں کو، لوگوں کو کنسنسس بلڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، ورنہ یہ پھر چیزیں آگے نہیں چلتی۔ اگر آپ کو یاد ہو جب حفیظ شیخ صاحب پیپلز پارٹی کے فائنانس منسٹر تھے تو وہ جی ایس ٹی کی کنڈیشن کو منوان امپلیمنٹ نہیں کر پائے تھے اور پھر پروگرام کو سسپینڈ کرنا پڑ گیا تھا۔ اب الیاس بلور صاحب یہ فرمائیے گا کہ سیاسی سطح کے اوپر اپوزیشن جو ہے باتیں تو بہت سی کرتی ہے، آپ لوگ بھی کرتے ہیں، مسترد بھی کر دیتے ہیں، لیکن اس سے آگے بات بڑھتی نہیں ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے پارلیمنٹ کے اندر حکومت کو عددی اکثریت حاصل ہے تو وہ تو اس بنا کے اوپر اس کو منظور کروا لیں گے، تو یہ جو شور شرابہ ہے یہ پھر بنیادی طور پہ ایک پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے ہے؟ سب سے پہلے تو میرے دونوں ساتھیوں کو سلام میرا دے لیے اور آپ کو سلام۔ تھینک یو ویری مچ ندیم صاحب۔ ندیم صاحب بات یہ ہے کہ جب یہ ایسے بل پاس کرواتے ہیں تو انہوں نے کل دوبارہ الیکشن کے لیے بھی جانا ہے، اور جو لوگ اس کے اوپر ووٹ دیں گے ان کا دیکھیں نا، یہ جو کل جو بل پاس کروائے تو ایک تو جو اسٹیٹ بینک ہے، ہمیں یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے یا اسٹیٹ بینک آف آئی ایم ایف ہے؟ If it is a state bank of Pakistan, let it to be under finance ministry. یہ تو غلط بات ہے نا، جب یہ کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اٹھا کے اسٹیٹ بینک آف آئی ایم ایف بنا دیں، کیوں؟ اب جو بیٹھا بندہ بھی ہوا ہے اس وقت بھی جو گورنر اسٹیٹ بینک بیٹھا ہوا ہے، اب جس طریقے سے انہوں نے پرائس انٹرسٹ کے ریٹ چڑھائے ہیں
कारोबारी लोग कैसे बिजनेस करें। अब मुझे ये बताएं, मैं छोटी सी बात करता हूँ, फारूक साहब बैठे हैं, हमारे मोहतरम बैठे हुए हैं। बात ये है कि मुझे ये बताएं, बिजनेसमैन जो है, पहले जो चीज़, मैं आपको अपने घी का मिसाल देता हूँ कि घी जो मिलता था $500 पर टन मिलता था, आज वो $1200 पर टन मिलता है बाहर से। उसमें इन्वेस्टमेंट कितनी बड़ी है, क्या इन्होंने कभी सोचा है कि इस बिजनेस कम्युनिटी इंडस्ट्रियलिस्ट को किसी रियाती पैसे पे कर्जा दिया जाए? उसके रेट तो बढ़ा रहे हैं डेली से। डॉक्टर फारूक सलीम साहब, पहले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, देखिए, अगर बोरोइंग का आंसर निकल जाता है, ज़ाहिर है IMF की इदारा जाती इस्लाहात के हवाले से ख्वाहिश रही, हम 20-21 दफ़ा उसके ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करते रहे, आज हम झुकने जा रहे हैं। एक तो वजह क्या है, दूसरा ये है कि फिर कंट्रोलिंग मेकनिज़म अगर आपके हाथ से निकल जाता है तो फिर आप चले जाएंगे कमर्शियल बैंकों के ऊपर, और फिर आपको जो एनहांस्ड इंटरेस्ट रेट है उसके ऊपर बोरिंग करनी पड़ेगी, वो फिर एक और खड़मस मचेगा। तो आप कैसे देखते हैं इस सूरत हाल को? क्योंकि आज जो सुना आपने अपोजिशन का जो रद्द अमल है, वो तो इसको सकूते मईशत गर्दान रहे हैं। ने अभी सुना अपोजिशन का मौक़िफ़, वो तो खालिसतन सियासी है। मैं आपके सामने जो उसका माशी पहलू वो सामने रखता हूँ। देखिए, जो हमारा सेंट्रल बैंक है, जो दुनिया में किसी भी मुल्क का सेंट्रल बैंक होता है, वो काम उसके 3 होते हैं। वो शराए सूद का तयन करता है, वो मनी सप्लाई की तयन करता है कि कितने नोट छापने हैं, कितने नहीं छापने, और वो एक्सचेंज रेट डिटरमिन करता है कि एक्सचेंज रेट में आपने इंटरवेंशन करनी है या नहीं। तो 3 सवाल हमने पूछने हैं कि क्या हम चाहते हैं कि शराए सूद में सियासी मुदाखलत होनी चाहिए? क्या हम चाहते हैं कि सियासी मुदाखलत होनी चाहिए कि मनी सप्लाई कितनी है या कितनी नहीं है? क्या हम चाहते हैं कि सियासी मुदाखलत होनी चाहिए एक्सचेंज रेट के अंदर? तो तीनों सवालों के जवाब मैं तो कहूँगा कि हम नहीं चाहते। ये पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा कि सियासी मुदाखलत से शराए सूद को, मनी सप्लाई को और एक्सचेंज रेट को उससे बाहर निकाल दिया जाए। देखिए, इस वक्त दुनिया में जितने भी सेंट्रल बैंक हैं जिनमें आज़ादी है, जिनको उनकी हुकूमतों ने खुद मुख्तारी दे रखी है, वहाँ की मईशत और वहाँ पे ख़ास तौर पे जो शराए इन्फ्लेशन है, जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन है, वो बहुत कंट्रोल में रहता है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि हम सियासत से बालातर होकर बात करें। हमें भी हमारी मईशत के लिए फ़ायदेमंद होगा अगर एक आज़ाद और खुद मुख्तार सेंट्रल बैंक इस मुल्क में हो। अच्छा, डॉक्टर साहब, मेरा अब आपसे यहाँ पे सवाल है। सवाल मेरा आपसे ये है कि आप इसको सियासी मुदाखलत कह रहे हैं। पाकिस्तान जैसा मुल्क जहाँ पे इन्फ्लेशन का स्टेट बैंक की शरह सूद से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, उसमें आप ये कह रहे हैं कि सियासी मुदाखलत। दूसरी जो है शरह सूद, आप दुनिया की अगर बात करते हैं तो क्या दुनिया भर के अंदर इस पैमाने का शरह सूद है जो पाकिस्तान में है और ये तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है? तीसरा, जो आप मनी सप्लाई की बात कर रहे हैं, यकीनन आप एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, क्राइसिस आते हैं, डिसीजंस आपको लेने पड़ते हैं, कभी आप नोट छाप के गुजारा कर लेते हैं, कभी आप कर्जा लेकर कर लेते हैं, लेकिन आपको एक मैनूवरिंग सलाहियत अपने पास रखनी पड़ती है कि आप चल सकें। तो इसका मतलब ये है कि आप इन तीनों चीज़ों से हाथ उठा के आप कोई चीज़ अपने पास नहीं रखना चाहते हैं कि अगर आपको ज़रूरत पड़े तो अपनी इकॉनमी को स्टेबलाइज करने के लिए आप बतौर मैकेनिज्म उसको इस्तेमाल कर सकें। देखिए नदीम साहब, आप इस वक्त जो आर्गुमेंट पेश कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि हमारी जो हुकूमत है जिसके पास फिस्कल पॉलिसी, जिसमें उसने ये तयन करना है कि टैक्स कितना लगाना है, टैक्स के अखराजात क्या करने हैं, अगर वो हर कदम पे गलत पॉलिसी बनाती रहेगी तो हमारे पास इख्तियार होना चाहिए कि हम स्टेट बैंक को उन गलत पॉलिसियों के अंदर मुलव्विस कर लें और स्टेट बैंक से किसी तरह से उन गलत पॉलिसियों का कोई सही डायरेक्शन ढूंढने की कोशिश करें। देखिए, इस वक्त जो सबूत हैं वो बड़े वाज़े हैं। जिन मुल्कों में आज़ादी है और खुद मुख्तारी है सेंट्रल बैंक की,
وہاں پہ آپ کا پرائس لیول جو ہے وہ سٹیبل ہے. جن ملکوں نے آزادی نہیں دے رکھی وہاں پہ یہی حال ہوتا ہے جو پاکستان میں ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ 11.5% پہ ہمارا ریٹ آف انفلیشن جا رہا ہے, کوئی 27% پہ ہول سیل پرائس انڈیکس جا رہا ہے. تو یہ کہنا کہ کیونکہ حکومت بے تحاشا غلطیاں کرتی ہے اور ان غلطیوں کا کوئی سلوشن ڈھونڈنے کے لیے, ان غلطیوں کی جو علامات ہیں ان کو کسی طرح دبانے کے لیے ہم اسٹیٹ بینک کے اندر مداخلت شروع کر دیں, تو یہ میری سمجھ میں نہیں آتا. نہیں آتا. میں ڈاکٹر صاحب آتا ہوں. اب اس میں ہارون شریف صاحب میرا آرگومنٹ جو ہے وہ میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہا تھا وہ میں آپ کے پاس لے کر آ رہا ہوں. میرا بنیادی طور پہ آرگومنٹ یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ دنیا میں یقیناً انٹرسٹ ریٹ ایک کردار ادا کرتا ہے آپ کی افراط زر کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس لیے کہ دنیا جو ہے وہ قرض کے اوپر چلتی ہے, ہر چیز جو ہے وہ لون اورینٹڈ ہوتی ہے, اور آپ پھر انٹرسٹ ریٹ بڑھا کے ڈیمانڈ کو کرب کرتے ہیں تاکہ سپلائی کے ساتھ میچ ہو سکے. پاکستان میں ہارون صاحب ہمارا تو گندم اپنی, چاول اپنے اگر حماقتیں حکومت کی ہیں اور باقی چیزیں بھی, ہماری جو پروڈکشن لائن ہے اس کے اندر اگر ہمارے پاس پیسے ہیں تو ہم خریدتے ہیں, اگر ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم نہیں لیتے ہیں, کیونکہ ہمیں فرنیچر کوئی قرض پہ نہیں دے رہا, ہمیں ٹی وی کوئی اس طرح قرض پہ نہیں دے رہا, جو کنزیومر آئٹمز ہیں وہ نہیں ہیں. تو پھر انٹرسٹ ریٹ کا ہم سے کیا تعلق واسطہ ہے کہ ہم یہ بات کر رہے ہیں اور یہ چیزیں جو ہیں ہینڈ اوور کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے, اس کا بڑا سادہ سا جواب ہے جو میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ جو سینٹرل بینک ہے کسی بھی ملک کا کوئی بھی, دیر از اے ڈفرنس بٹوین انڈیپینڈنس اور آپ معروضی حالات کے ساتھ انسولیٹ ہونا یا کہنا کہ میں نے کوئی آزادی ڈکلیئر کر دیا, وہ ایک اور چیز ہے. دیکھیں اسٹیٹ بینک پاکستان کا ایک ادارہ ہے, اس کے اندر اگر انٹرفیرنس کو گھٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو کہ سیاسی بنیاد پہ ہوتی ہے تو اس پہ مجھے اعتراض نہیں ہے. میرا ایشو یہ ہے کہ یہ چیزیں آئسولیشن میں کرنا ایک گو میں وہ اکثر سسٹینیبل نہیں ہوتی. ہمیں اگر گریجول کریں, لوگوں کو بھی تیار کریں اور اس کے اندر ایک یا دو آئٹمز ڈالیں. میں نے اب وہ پڑھا تو نہیں ہے, میں نے وہ ان کا شیخ صاحب والا تو دیکھا تھا, لیکن ابھی ذرا یہ آ جائے کہ کیا بل اپروو ہوا ہے پھر اس پہ کامنٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن ندیم صاحب اس کا حل جو ہم سارے بات کر رہے ہیں, دیکھیں حل تو یہ ہے کہ حکومت کو بوروئنگ پر انحصار گھٹانے کی ضرورت ہے. اس کے دو ہی طریقے ہیں. ایک, ہماری انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی کی ریشو بڑھائی جائے تاکہ ہم قرضہ لینے کی بجائے انویسٹمنٹ لائیں. دوسرا, ہماری ایکسپورٹ ٹو جی ڈی پی کی ریشو بڑھے تاکہ ہمارا یہ ڈالر روپی فلکچویشن کو کنٹرول کیا جا سکے. اکنامکس تو وزڈم یہی کہتی ہے, لیکن کیونکہ ہم اس قدر بوروئنگ کے اوپر ملک کے لیول پر انوالوڈ ہیں کہ یہ چینج ہمیں بہت زیادہ سیاسی طور پہ پنچ کر رہی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اگر پرائیویٹ سیکٹر کریڈٹ کا اینگل دیکھیں تو وہاں پر ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کریڈٹ کی پینیٹریشن باقی ممالک کی نسبت بہت کم ہے. اب یہ سینٹرل بینک کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں پر سٹافنگ کیسے ہوتی ہے, ان کو پولیٹیکل اکانومی کی سمجھ کتنی ہے. لیکن جو کی ایشو یہ ہے کہ ہم کوارڈینیشن کا میکنزم کیا بناتے ہیں, کیونکہ اگر قانوناً آپ اسٹیٹ بینک کو ڈائریکٹ نہیں کر رہے ہیں, یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے اسٹیٹ بینک جب کمرشل بینکوں کو ریگولیٹ کرتا ہے تو اب وہ ڈائریکشن کم دیتا ہے بلکہ وہ ان کو ایک فیئر پریکٹسز کی طرف مانیٹر کرتا ہے. میں اس طرف آتا ہوں. ہارون شریف صاحب, آپ نے جو پوائنٹ اٹھائے ہیں الیاس بلور صاحب, وہ یہ نون فیکٹس ہیں کہ آپ اپنی برآمدات بڑھائیے, آپ ملک میں سرمایہ کاری لائیے. الیاس بلور صاحب, آپ بڑے طویل عرصے تک پارلیمنٹ کا حصہ رہے ہیں, فنانس کی کمیٹیوں میں رہے ہیں, آپ کو کسی بھی دور حکومت میں یہ سنجیدگی نظر آئی ہے کہ ہم نے براہ راست سرمایہ کاری لانی ہے, ہم نے برآمدات کو جو ہے وہ فروغ دینا ہے؟ مجھے تو ایک فائنانس منسٹر کے یہ الفاظ بھی یاد ہیں کہ یار یہ جو میں اس انڈسٹری کو اتنی مراد دوں گا اس سے کم سود پہ میں اتنا بڑا قرضہ لے آؤں گا. جب تھاٹ پروسیس یہ ہو سیاسی سطح کے اوپر الیاس بلور صاحب, تو پھر حشر وہی ہوگا جو یہ ہو رہا ہے. یہ ایکچولی آپ جو کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے, مجھے وہ بھی وقت یاد ہے کہ جب میں سینٹ میں کھڑا تھا اور میں نے کھڑے ہو کے شارٹ کٹ عزیز کو, میں نے شوکت عزیز کو میں شارٹ کٹ عزیز کہتا تھا اس کے منہ پہ ہی. تو میں نے جب اسے کہا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اتنی ٹیلی فونیں امپورٹ ہوں گی, موبائل اور ہر ایک چپڑاسی اور جمعدار کے بھی ہاتھ میں موبائل ہوگی, تو میں نے کہا وائی ڈونٹ یو پٹ اے انڈسٹری آف موبائل ان پاکستان. دیکھیں نا, اب
इंडिया को देखें, उसमें जो भी उसको इंपोर्ट करना था वो कहता जी आओ कोलिब्रेशन करके इंडस्ट्री लगाओ मेरे पास। इंडस्ट्री उन्होंने लगाई, वहाँ इंडस्ट्री लगी है, टेलीफोन की इंडस्ट्री, मोबाइल की है। तो मैंने उसे कहा था कि आप ये मोबाइल जो इंपोर्ट कर रहे हैं, इतनी इंपोर्ट को बिल बर्दाश्त कर रहे हैं, तो यहाँ पर उनको इन्हीं इंपोर्ट जो मोबाइल वाले हैं उनको बोले आए हमारे साथ जॉइंट वेंचर करें और यहाँ मोबाइल की इंडस्ट्री लगाए। तो मैं तो ये कहता हूँ कि उन्होंने इंडस्ट्री तो लगाई नहीं। हमारे पास क्या है एक्सपोर्ट के, एक्सपोर्टेबल आइटम क्या है जो आप सारे कहते हैं ना कि एक्सपोर्ट करें, एक्सपोर्टेबल आइटम क्या है? आप देखें, एक वक्त हम चीनी एक्सपोर्ट करते हैं, पहले करते थे चीनी जब हमारे पास सरप्लस थी, फिर हम गंदम करते थे। अभी इन्होंने इस दफ़ा गंदम भी एक्सपोर्ट की है, चीनी भी एक्सपोर्ट किया, बाद में इंपोर्ट की है। अब इंपोर्ट के ऊपर इन्होंने कितने पैसे पे इंपोर्ट की है वो आप देख लें, और जो एक्सपोर्ट की है वो आप देख लें। बात बदकिस्मती ये है कि जो नालायक तरीन गवर्नमेंट है, इसने जो तरीके से, जिस तरीके से उसने ये गवर्नमेंट चला रहे हैं, ये तो बिल्कुल अजीब सी बात है। एक बच्चा भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं चला सकता जैसे ये चला रहे हैं। तो मैं नहीं समझता, मैं समझता हूँ कि ठीक है, डॉक्टर साहब ने कहा है कि रियाज बलोर साहब, अच्छी गवर्नमेंट का कोई पैमाना तो होना चाहिए। अगर हम माजी की हुकूमतों के पैमाने भी ले लें तो क्या शानदार नताइज एक जैसे ही हैं कि हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर यकसानियत का शिकार हैं, हमारे बरामदात यकसानियत का शिकार हैं, हमारी दरामदात में माशाल्लाह सबके यही फिगर हैं। अगर आप अपने इदादो शुमार देखें तो पिछले 20 सालों के आप निकाल लें तो सिर्फ मामूली सा रद्दो बदल कर लें तो अल्लाह के फजल से सब महमूद और याज एक ही सफ में खड़े नजर आएंगे। ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है जैसे आप कह रहे हैं, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि कब तक आप मांगते रहेंगे, कब तक ये अंडर डेवलप रहेगा? अब 70 साल तो हमें हो गए हैं। इसका ये भी सोचे ना कि इसका अंडर डेवलप रहना और इसका इतना पीछे रहना हमारे मुल्क का, उसकी क्या वजूहात है, क्या वजूहात है? उसका बेसिक चीज देखिए कि उसके में बेसिक क्या वजह है कि हम इतना पीछे इलियास बलोर साहब, मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है, लेकिन हमारा अलमिया ये है कि जिन्होंने देखना है वो देखना नहीं चाहते हैं। उनके लिए सबसे आसान रास्ता यही है कि कर्जा लो और आगे टुरो, कुछ अपनी जेब में डाल लो और कुछ जो है वो नदीम, I disagree with you। 16 दिसंबर 1971 में जब बांग्लादेश को आपने अलहदा किया, बांग्लादेश बना मशरकी पाकिस्तान, मुझे याद है मैं उस वक्त पिंडी क्लब में बैठ के गालियां दे रहा था लोगों को कि तुम लोगों ने बड़ा गर्क कर दिया, पाकिस्तान को तोड़ दिया। मुझे याद है पिंडी क्लब में मैं होता था, पिंडी क्लब में बैठ के मैं लोगों को गालियां दे रहा था कि पाकिस्तान को तुम लोगों ने तोड़ा है। पाकिस्तान मुजीब नहीं जा रहा था, पाकिस्तान को हमने तोड़ा है, पाकिस्तान को बस पाकिस्तान ने तोड़ा है। और आज बांग्लादेश की पोजीशन देखिए कहां पहुंच गई है, आपके मुकाबले में 4 गुना आगे है। इलियास बलोर साहब, मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। असल में ये हमें अपने गिरेबानों में झांकने की जरूरत है, सारे जवाब मौजूद हैं। अब इसमें डॉक्टर फारूक सलीम साहब ये फरमाइएगा, देखिए बुनियादी तौर के ऊपर अगर आपने शरह सूद, ठीक है आप कह रहे हैं सियासी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, अगर आपके मुल्क में शरह सूद जो है वो 10% पे चला जाता है जो कि ले जाना है, तो जो IMF की शराइत में से एक शर्त है, तो फिर ऐसी सूरत हाल के अंदर आपके मुल्क में सनत साजी का क्या होगा? अगर आपने गैस की कीमतें बढ़ानी हैं और बिजली की कीमतें इस नौयत पे ले जानी हैं जो आपके बुनियादी इनपुट्स हैं, तो फिर आपकी सनत का क्या होगा और आपकी बरामदात जो हैं उनकी क्या सूरत हाल होगी? आप डाइवर्सिफिकेशन की तरफ उस सूरत में जाते हैं जब आप कुछ पैरामिड्स को फॉलो कर लें, चाहे आप चीन की मिसाल ले लें, चाहे आप जापान की मिसाल ले लें, चाहे आप दीगर मुल्कों की मिसाल ले लें। आइडियाज़ जो होते हैं वो सबके लिए होते हैं, लेकिन अगर आप ये सोचें कि आप, वो तो एक मालियाती इदारा है, आपको कर्जा दे रहा है, वो इस बात को यकीनी बना रहा है कि उसका पैसा उसको वापस मिले, उसको इस बात से तो इंटरेस्ट नहीं है ना कि आपके मुल्क में ग्रोथ होती है नहीं होती है, आपकी बरामदात बढ़ती हैं नहीं बढ़ती हैं, वो तो जेबों में हाथ डलवा रहा है आपसे, आप डालते जाएं, तो उसके बाद तो ये मजीद मामला शुरू हो जाएगा। जी नदीम साहब, मैं कुछ हद तक एग्री करता हूं आपसे। ज़रा सामने रख लीजिए कि अगर एक सियासी हुकूमत
जून के महीने में बजट का ऐलान करती है और बताती है कि हमारे अखराजात जो हैं वो 9,000 अरब के हैं और हमारी आमदन जो है वो 4,500 अरब की है, तो क्या इस सियासी गलती को हमें इजाज़त देनी चाहिए कि स्टेट बैंक इस सियासी गलती को पुर करे? अगर हमने नवंबर के महीने में 8 अरब डॉलर की इंपोर्ट कर डाली हैं और 3 अरब डॉलर से एक्सपोर्ट ऊपर नहीं जा रही और उसके नतीजे में रुपया गिरता जा रहा है, तो क्या सियासी मुदाखलत की इजाज़त होनी चाहिए कि वो स्टेट बैंक को हुक्म दे दे कि आप अपने खजाने से निकालें और रुपए को जो है वो स्टेबल करने की कोशिश करें? मैं समझता हूँ कि सियासी इजाज़त नहीं होनी चाहिए। अब आ जाए सियासी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। अब आप आ जाएं जो IMF के मुतल्लिक आपने सवाल किया है। देखिए, हमारी कनपट्टी पे किसी ने बंदूक नहीं रखी कि हमें ज़बरदस्ती कोई IMF के पास लेके जा रहा है। हम अपनी माशी पॉलिसीज़ तो गलत माशी पॉलिसीज़ हैं या पॉलिसीज़ का फुकदान है या अपने खसारों की वजह से, चाहे वो बजटरी खसारे हों या तिजारती खसारे हों, उनके नतीजे में, अपनी गलतियों के नतीजे में हम भागते हैं IMF के पास। उसके बाद हम IMF को बना देते हैं कुर्बानी का बकरा। हम कहते हैं कि अगर बिजली की कीमत बढ़ रही है तो ये IMF की शर्त है। मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप IMF पाकिस्तान का एग्रीमेंट खोल के देख लें, वहां पे कहीं ये नहीं लिखा, IMF ने हमें ये नहीं कहा कि आप अपने बिजली के रेट बढ़ा दें। वो किसी भी मुल्क से कभी भी ये नहीं कहता। वो ये कहता है कि आपके बिजली के शोबे में 4,500 अरब का सालाना खसारा आ रहा है, आप उस खसारे को दूर कर दें। अब खसारे को दूर करने के 3 तरीके हैं। आप चोरी को कम कर दें, आपको रेट नहीं बढ़ाने पड़ेंगे। आप जो अपनी रिसीवेबल्स हैं, जो भी 90% पे बैठे हैं, उनको 95-96 पे ले जाएं तो आपको शायद रेट ना बढ़ाने पड़े। जब हमारी हुकूमत इन दोनों चीजों में नाकामयाब हो जाती है, फेल हो जाती है, तो फिर मजबूरन उसको रेट बढ़ाने पड़ते हैं। IMF कोई नहीं हमें कहती कि आप आटे का रेट बढ़ा दें। अगर 3 साल पहले 35 रुपए का किलो आटा बिक रहा था तो डॉक्टर कोई शर्त नहीं है डॉक्टर कि साहब, आप मैं 1990 से आगे के सारे IMF के मुआहिदात पढ़ता चला आ रहा हूँ, और उनकी जब आप उनको शुरू करते हैं ना तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ही यहीं से होती है, और उसके अंदर सेट पैटर्न है, पूरी वो लाइन ही सेट पैटर्न है कि आपने वापडा में क्या इस्लाहात करनी है, आपने कैसे उनके प्राइवेटाइजेशन करनी है। आपने, मुझे याद है 1983 में वर्ल्ड बैंक ने आपको वापडा के प्राइवेटाइजेशन का प्लान दिया था। इट वाज अ ब्लू बुक, उसको आप पढ़ के देखें, वो सारी चीज़ें जो हैं वो उसके अंदर मौजूद हैं। गुजारिश ये है कि आप ये नहीं समझते कि हमने पॉलिटिकल विल का ही मुजाहरा नहीं किया इस मुल्क की इक्तिसादी सूरत हाल को ठीक करने के लिए। नदीम साहब, अगर वर्ल्ड बैंक हमें ये कहता है कि आप अपने पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज जो हैं उनको प्राइवेटाइज कर दें, तो क्या ये गलत कहता है? हमने 2,000 अरब रुपए का कर्जा खड़ा कर रखा है सिर्फ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज जिनको हम कहते हैं, कोई 195 के करीब इदारे हैं। अगर IMF हमें ये कहता है कि आप अपना बिजली के शोबे में खसारा दूर कर दें, तो क्या ये गलत कहता है? क्या ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है कि हम बिजली के शोबे में अपना खसारा खत्म कर दें? क्या ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है कि हम पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज में जो तकरीबन 1800 अरब का बोझ पड़ जाता है सालाना की बुनियाद में, कोई 900 अरब की हम उनको ग्रांट्स दे रहे हैं, कोई 200-250 अरब की सालाना सब्सिडीज दे देते हैं, वो हमारे नाम के ऊपर कोई 300-400 अरब रुपए का सालाना कर्ज उठा लेते हैं। क्या ये हमारे मुफाद में नहीं है कि पाकिस्तान? मैं डॉक्टर साहब आता हूँ अब इसमें। हारून शरीफ साहब ये फरमाइएगा कि ठीक है, पब्लिक सेक्टर इदारे हैं, यही पब्लिक सेक्टर इदारे जो हैं ये मुनाफे में थे, एफिशिएंट इदारे थे, जाहिर है कि ये ख़राब हुए हैं और उस ख़राबी की वजूहात हैं, और वो वजूहात हमें बाहर से तलाश नहीं करनी है, हमने वो वजूहात अंदर से तलाश करनी है। और अगर हम अपनी नालायकियों की सज़ा जो है इस मुल्क के अवाम को देना चाहते हैं तो फिर आप कोई भी जवाज़ पेश कर दें, कुछ भी कह दें। यही इदारे अगर आप किसी तरीक़ाकार के मुताबिक चलाएं तो ये मुनाफा बख्श इदारे बन सकते हैं। इस मुल्क में बहुत से इदारों के इदारे हैं जो मुनाफा बख्श हैं और वो मुनाफा कमा कर दे रहे हैं। ये बदकिस्मती जो है ये सिर्फ इसलिए हमारी किस्मत में लिख दी गई है कि हमारे ऊपर जो हैं या हमारी लीडरशिप जो है वो इस चीज़ के लिए तैयार नहीं है। और जो तहरीक इंसाफ आई थी यही सोच कर आई थी कि ये शायद कोई तब्दीली लाएंगे, तो उनको तो कान भी पकड़ना नहीं आया।
جی دیکھیں، یہ جو آپ کا ابھی گفتگو ہو رہی ہے اس میں سنجیدہ پہلو ہے بہت، کہ ریفارم کا پروسیس اگر کوئی ملک خود سے کرتا ہے تو اس کی اونرشپ ہوتی ہے. جب وہی ریفارم ایک باہر کا ادارہ کہتا ہے اور پرائر ایکشنز یا کنڈیشنز کے تحت کی جاتی ہیں تو اس کی اونرشپ اور سسٹینیبلٹی اور پالیٹکس فرق ہو جاتی ہے. آپ بالکل بجا کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ملک ہے، ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ اور بیوروکریسی ہے، اس میں پولیٹیکل ول سے زیادہ ہم نے وہ کمپیٹنس بھی نہیں ڈیولپ کی، اسی لیے ادارے نیچے جانا شروع ہو گئے اور ایک کرونیزم کے تحت اب وہ اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ اب ہمارے پاس بورور جو لینڈر ہے وہ ہمیں ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ آپ یہ کریں، اور آپ پھر بھی نہیں کر پاتے ہیں. میں آپ کو لانگ ٹرم یہ بتا رہا ہوں کہ ہمیں جب تک ہم خود یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ ہم نے معیشت کے اہداف کیا رکھنے ہیں اور کیسے آگے لے جانے ہیں، اور کمپیٹنٹ لوگوں کو جو مارکیٹ کا کانفیڈنس انسپائر کریں ان کو سپیس نہیں دیں گے، ہم اسی طرح پھنسے رہ جائیں گے. میں جو آگے جانے کی بات یہ ہے کہ ہمیں اسٹیٹ بینک کے اندر ایسے لوگ لگانے چاہیے فیوچر میں. ابھی انفارچونیٹلی کیونکہ گورنر بھی آئی ایم ایف سے آئے ہوئے ہیں تو ایک امپریشن بہت نیگیٹو آ رہا ہے کہ بالکل سب کچھ فنڈ کروا رہا ہے، لیکن یہ فنڈ کا پروگرام پہلے سے اگریڈ ہے. میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا ہوں، میرے اپنے حساب سے اس کو گریجول کرنا چاہیے تھا. ایک گو میں ہمیں یہ اٹانومی کا بل کلیئر شاید نہ کرنا چاہیے، سسٹین نہیں ہو پاتا. جی اچھا، اس میں الیاس بلور صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے بنگلہ دیش کی مثال تو دے دی، لیکن وہاں پہ ایک پولیٹیکل ول تھی اور اس پولیٹیکل ول نے جو ہے چیزوں کو سنبھالا. یہاں پر اتنی بڑی پارلیمنٹ ہے، سب کچھ ہے، جتنے صنعت کار ہیں، جتنے جاگیردار ہیں وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، پالیسی فریم ورک کے اندر ایک کردار ادا کرتے ہیں، اپنی مرضی کے خلاف چیزوں کو ہونے سے روک بھی لیتے ہیں، جو چاہتے ہیں اس کو کروا بھی لیتے ہیں. تو ناکامی کس کی ہے؟ کیوں ہے یہ؟ میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں. جو بھی لوگ ہیں، جو پارلیمنٹ ہے، وہ نے یہ ساری بیوروکریسی بناتی ہے، اور بیوروکریسی اپنے انٹرسٹ سے بناتی ہے، اپنے انٹرسٹ لے کے. میں آپ کو کہوں کہ جو ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے ٹھیک کہا ہے. اگر آپ نے جب یہ پرائیویٹائز ہوئی تھی اپنا اسٹیل مل، اور ہماری عدلیہ کا کیا حق تھا کہ اس وقت افتخار صاحب نے، جسٹس افتخار صاحب نے اٹھ کے اس کو کینسل کرا دیا. تو کیوں کینسل کیا؟ اس میں اور اتنے سے زیادہ پیسے ہم لوگوں نے اور ڈالے ہیں، ہمارے آپ کے، ہمارے سب لوگوں کے، غریب لوگوں کے پیسے اس میں ڈلے ہیں، اور اربوں روپے اور ڈال گئے ہیں. تو کیا ہوا؟ آج بھی اسی طرح پڑی ہے اسٹیل مل. تو اس وقت بکی تھی. ہماری جوڈیشری کا کیا کام ہے کہ اس میں بیچ میں ہاتھ مارتی ہے؟ مجھے اس چیز کا جواب دیں. آپ جو باتیں کر رہے ہیں نا، یہ نہیں، یہ ہماری جوڈیشری، ہماری جو بیوروکریسی، ان سب چیزوں کو ان سب نے مل کے کیا ہے. جاگیردار جو بیٹھے ہوئے ہیں اندر، انڈسٹریلسٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے بینیفٹ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو عوام کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی ان کو عوام کا ڈر نہیں ہے کہ عوام کیا ہے کیا نہیں ہے، عوام کو کیا کرنا چاہیے. یہ تو ایسے بات ہے، ساری دنیا کرتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پرائیویٹائز ہو جاتے، اس وقت ایک پرائیویٹائز ہوا، اس کے بعد لوگ ہی آتے نہیں ہیں، جو مطلب ایک آگے ہی نہیں آتا کوئی لینے کے لیے. تو مطلب یہ جو اب انہوں نے ہر ایک، جو پی آئی اے دیکھ لیں کتنا کھا گئی ہے. پی آئی اے ایک بڑا اچھا ارننگ ادارہ تھا. پی آئی اے جب نور خان صاحب تھے اس میں، تو پی آئی اے نہیں بہترین الیاس ادارہ. بلور صاحب، آپ ہمارے یہ بات مان رہے ہیں کہ جب قیادت ٹھیک تھی تو ادارے ٹھیک تھے، جب فقدان ادھر آیا، تنزلی ادھر آئی، تو پھر ہر چیز میں تنزلی آئی. تو آئی نا تنزلی کس لیے آئی ہے یار؟ دیکھیں نا، مجھے بتائیں اس چیز کی کہاں سے آئی ہے. سیاستدان نہیں آئے نا، باقی تو فوج بھی آئے، گورنمنٹ کو رول کرتی رہی ہے نا. کتنا رول کیا فوج نے؟ آپ دیکھیں، مجھے بتائیں کس نے، کون سے فوجی حکمران نے، ڈکٹیٹر نے ملک کو چھوڑا ہے؟ آپ الیاس بلور سیاستدانوں کے پیچھے پڑے ہیں. الیاس بلور صاحب، آپ کو ادھر تو یاد ہے کہ ادھر آپ اسٹیل بات مل کریں جو تو ہے وہ کب تک فرض فائدے میں تھی؟ اسٹیل مل جب تک فائدے میں تھی، جب نہیں، آپ کو یاد ہے؟
مجھے الیاس یاد ہے بلور صاحب یہ بڑی حالیہ دور کی بات ہے، کوئی زیادہ دور کی بات نہیں ہے. میں آتا ہوں اس طرف. فاروق سلیم صاحب آپ یقیناً اس چیز کی بات کر رہے ہیں، لیکن مجھے گزارش یاد میری ہے آپ سے پھر یہی ہے، گزارش میری یہ ہے کہ آپ نے آپ کے اصلاح پاس جلتے ہیں اگر فوج کا نام لیں تو. نہیں فوج کے میں اس سے نہیں کہہ رہا، میں صرف گزارش یہ کر رہا تھا کہ آپ کو یاد ہے کب تک وہ پروفٹ میں تھی، تو وہ پھر ایک سن جو ہے نا وہ آپ کے ذہن میں آ جائے گا. اچھا اس میں ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب یہ فرمائیے گا کہ اصلاحات جو ہیں وہ کس نے کرنی ہوتی ہیں؟ اصلاحات حکومت نے کرنی ہوتی ہیں. اگر اب الیاس بلور صاحب بات کر رہے تھے بیوروکریسی کی، اگر چینی 50 سے 100 روپے پر چلی گئی ہے تو اس میں بیوروکریسی کیا کر رہی ہے؟ اس میں ایڈوانٹیج کس کا ہے؟ مطلب آپ کو یہ نہیں لگتا ہے کہ پولیٹیکل سطح کے اوپر، چاہے وہ ڈکٹیٹر تھا چاہے وہ جمہوری حکومت ہے، ہماری ول ہی نہیں ہے کہ ہم اقتصادی طور کے اوپر ملک کو جو ہے وہ کسی ایک راستے کے اوپر، ایک ڈگر کے اوپر ڈالیں؟ ہم صرف آتے ہیں حکمرانی کے لیے، حکمرانی کرتے ہیں، اپنے فائدے اٹھاتے ہیں، عوام کیا ہیں وہ شاید کسی کاؤنٹ میں نہیں ہے. دیکھیے دو چیزیں ہیں ندیم صاحب. ایک تو بات یہ ہے کہ میں کسی بیوروکریٹ کو ووٹ نہیں دیتا ہوں کہ وہ گریڈ 21 یا گریڈ 22 میں لگ جائے. میں ووٹ دیتا ہوں سیاستدان کو. تو جو ذمہ داری ٹھہرتی ہے وہ بیوروکریسی کی نہیں ٹھہرتی، وہ سیاستدان کی ہی ٹھہرتی ہے جس کو میں ووٹ دیتا ہوں. تو یہ کہہ دینا کہ بیوروکریسی کام صحیح نہیں کر رہی یا اس کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے تو وہ irrelevant بنتی ہے، کیونکہ یہ ذمہ داری جو ہے یہ ایونچولی سیاستدان کے اوپر ہی ٹھہرتی ہے. تو سیاستدان اس ذمہ داری سے جو ہے وہ اسکیپ نہیں کر سکتا. دوسری چیز آپ نے کہی کہ سیاسی نیت یا پولیٹیکل ول کا آپ نے ذکر کیا کہ شاید وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پی ٹی آئی کا جو منشور ہے 2018 کے الیکشن سے پہلے جو دیا گیا تھا، اگر اس میں دیکھیں تو ایک لفظ جو بار بار بلکہ کوئی 40 مرتبہ ایک لفظ جو استعمال کیا گیا ہے وہ ریفارمز کا ہے، یعنی کہ وہ اصلاحات کا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس حکومت کی سیاسی نیت تو ضرور تھی کہ وہ اصلاحات لے کے آنی ہے، لیکن دوسرا معاملہ بن جاتا ہے قابلیت کا. تو صرف سیاسی نیت سے کام نہیں بنتا، کام بنتا ہے جب دونوں چیزیں اکٹھی ایگزسٹ کرتی ہوں، سیاسی نیت بھی ہو اور قابلیت بھی ہو. ٹھیک ہے. یہاں اب پہ ہارون شریف صاحب آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ آپ کے مینیفیسٹو کی انہوں نے بات کی ہے. مجھے نہیں پتا پاکستان تحریک انصاف کے کتنے لوگوں نے اپنا مینیفیسٹو پڑھا ہوا ہے، اور جو آپ کے ساتھ لوگ وابستہ کر دیے گئے ہیں ان کو آپ کے کوئی مینیفیسٹو سے غرض بھی ہے. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ معاشی محاذ کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ مکمل طور پر اگنورنٹ اور ناکام ثابت ہوئی ہے؟ جی دیکھیں، جیسے ڈاکٹر فاروق سلیم کہہ رہے ہیں کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ فیصلہ سیاسی لیڈرشپ کا ہے کہ آپ کی ترجیحات کیا ہیں. بیوروکریسی کو کام کروانا سیاستدان کا کام ہے، اور وہ جو ایک انٹرپلے ہے جو میں اب جب پیچھے دیکھتا ہوں جو مجھے سمجھ آتا ہے، وہ ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر ڈیفینیٹلی ایکسپوجر اور تجربے والے لوگ کم تھے. جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ آپ کنسسٹنٹلی ایسے لوگوں کو رول دیجئے اور اداروں کا سربراہ بنائیے جو یہ کام جانتے ہوں اور جن کو مارکیٹ ایکسپٹ کرتی ہو. لیکن جب ہم اس کو کنسسٹنٹ نہیں رکھ پائے، نہ پالیسی کو نہ لوگوں کو، تو ایک تو اس کا فال بیک ہوا ہے. تجربے کی کمی بالکل وہاں پہ نظر آ رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو کولیشن گورنمنٹس ہوتی ہیں وہاں پر بھی اور دوسری میں بھی ریفارم پہلے 1-2 سال میں ہمیں بلڈ کر دینی چاہیے تھی، تو بہت زیادہ انتظار کر لیا گیا. اب تو سیاست اتنی انٹینس ہو گئی ہے کہ لوگ جو سیاستدان ایک دوسرے سے ٹیلی ویژن ٹاک شوز پہ بات کرتے ہیں، یہ چیزیں تو آپ کو بیٹھ کر کنسنسس بلڈ کرنا پڑتا ہے. انٹینس پولیٹیکل ماحول میں پاکستان جیسے ملک کے اندر ریفارم مشکل سے مشکل ہوتی جاتی ہے. تیسرا آخری اس میں اینگل یہ ہے جو میرا تجزیہ بھی ہے اور رائے بھی ہے اور ان کو مشورہ بھی ہے کہ دیکھیے ہم سب کام نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ ایکسپیکٹیشنز ہم نے اس قدر بلڈ کر دی تھی کہ پی ٹی آئی پہ اب بیک فائر کر رہی ہیں. ابھی بھی وقت ہے ہم 1 یا 2 میجر کاموں کو اپنی ترجیح بنائیں، اگین ایکسپورٹ اور انویسٹمنٹ لیڈ کر کے، اور ان کو لوگوں کو ڈیلیگیٹ کر دیں
وزیر اعظم صاحب یا اسلام آباد بیٹھ کے یہ سب کام نہیں ہوتے ہیں، یہ کام ٹیکنوکریٹس نے کرنے ہوتے ہیں، ان کو ٹارگٹس دیے جاتے ہیں. تو ابھی بھی ہمارا معیشت کے اندر کچھ ہم یہ کریکشنز کر پائیں گے. ادروائز یہ ایک فریگمنٹڈ اپروچ ہے، انکنسسٹنسی ہے، انویسٹر اپنا ہولڈ کر کے بیٹھا ہوا ہے کیونکہ ان کو اعتماد نہیں ہے کہ آگے اب کیا ہونے والا ہے. ٹھیک ہے which is very الیاس unfortunate. بلور صاحب، میرے پاس آخری 1.5 منٹ ہے، یہ فرما دیجئے کہ منی بجٹ کے بعد صنعت کار جو ہے وہ خائف دکھائی دیتا ہے آپ کو؟ بہت زیادہ خائف دکھائی دیتا ہے، لیکن عوام زیادہ مار کھائے گی. اب جو سیل ٹیکس لگے گا تو ہم آگے عوام کو پاسن کر دیں گے، اور کیا ہوگا؟ عوام تو بیڑا غرق ہوگا. جو 380 بلین جو ٹیکس فردر لگیں گے تو اس میں تو عوام ہی پہ جائیں گے نا. انڈسٹریلسٹ اپنا یہ ہے کہ ان کا انویسٹمنٹ زیادہ بڑھ جائے گی، اور کچھ نہیں. ٹھیک، میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ الیاس بلور صاحب، بہت شکریہ ہارون شریف صاحب، بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب. ناظرین، آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.